बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पाकिस्तान का दौरा क्यों कर रहे हैं, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि रूस ने खुलकर जितनी भी एंटी इसराइल तंजीमें हैं इन तमाम ग्रुप्स को मॉस्को में इनवाइट किया है और इनकी सपोर्ट का ऐलान कर दिया है। साथ ही साथ ताजिकिस्तान के सदर भी 2 रोज़ा दौरे के लिए पाकिस्तान तशरीफ लाए हुए हैं। ये सब हो क्या रहा है और इस सब से अमेरिका, इसराइल और भारत इतने परेशान क्यों हैं, उनके खिलाफ किस बड़े लेवल की गेम खेली जा रही है और ये तीनों ममालिक इस वक्त कितने मजबूर हो चुके हैं, ये सारी डिटेल्स आपको आज की वीडियो में बताएंगे। और आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि फ़लस्तीन ने एक ऐसा कदम उठाया है कि यूरोपीय ताकतों को हिला के रख दिया है। तो डिटेल्स में जाते हैं, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, ये बात तो आप सब जानते हैं कि दुनिया में 2 सुपर पावर्स हुआ करती थी, एक सोवियत यूनियन और एक अमेरिका। इन दोनों ताकतों ने दुनिया को 2 ब्लॉक्स में डिवाइड किया हुआ था और पाकिस्तान हमेशा से अमेरिकी ब्लॉक में रहा और भारत हमेशा से रशियन ब्लॉक में रहा। और यही वजह है कि आज तक किसी रूसी सदर ने पाकिस्तान का दौरा नहीं किया। जब रूस सोवियत यूनियन हुआ करता था तब भी नहीं, और जब से रूस बना है तब भी नहीं। रूस के पास क्योंकि गर्म समंदर नहीं है तो हमेशा से उसके पाकिस्तान के गर्म समंदरों पर नजर रही और उसे लगता था कि वो अमेरिका का मुकाबला तब ही कर सकता है जब उसे गर्म समंदरों तक रसाई मिलेगी। और इस ख्वाहिश के साथ रूस ने अफगानिस्तान पर हमला भी कर दिया था और उसका अगला टारगेट पाकिस्तान था। पाकिस्तान ने अमेरिका की सपोर्ट के साथ रूस पर चढ़ाई कर दी थी और रूस का वो हाल किया था कि जो सोवियत यूनियन हुआ करता था उसके टुकड़े टुकड़े हो गए और दुनिया में एक ही सुपर पावर रह गई जिसका नाम अमेरिका था। उसके बाद रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात मजीद कशीदा हो गए थे, लेकिन आज सिचुएशन कुछ और है। जिस सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में पाकिस्तान ने तोड़ा था, आज अमेरिका को अफगानिस्तान में पाकिस्तान ने तोड़ा है। उस वक्त पाकिस्तान अमेरिका का इत्तेहादी था, आज भारत अमेरिका का इत्तेहादी है। और पाकिस्तान इस वक्त किसी के ब्लॉक में नहीं है, पाकिस्तान का अपना ब्लॉक है। रूस हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ भारत को सपोर्ट करता रहा है, लेकिन अब भारत के साथ उसके ताल्लुकात कशीदा हो गए हैं और इसमें इमरान खान का और चीन का बहुत बड़ा हाथ है। और जिन गर्म समंदरों तक रूस को रसाई चाहिए थी, वो रसाई अब रूस को सी पैक के जरिए मिल रही है। अगर रूस गवादर तक रसाई हासिल करना चाहता है तो उसका आसान तरीन रास्ता जो है वो अफगानिस्तान से होकर आता है। और सिर्फ रूस ही नहीं, ताजिकिस्तान और जितने सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, अगर वो सी पैक में शामिल होना चाहते हैं, गवादर तक रसाई हासिल करना चाहते हैं, तो उनका आसान तरीन रास्ता जो है वो अफगानिस्तान से होकर आता है। इसीलिए अफगानिस्तान में अमन पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसीलिए अमेरिका यहाँ से मजबूरन जा तो रहा है, लेकिन उसका दिल नहीं करता कि अफगानिस्तान में अमन हो, नहीं तो वो पाकिस्तान, चीन और रूस को फिर रोक नहीं सकेगा। अब ताजिकिस्तान और पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ 16 किलोमीटर का फासला है। दोनों ममालिक के बॉर्डर्स के दरमियान ये एक बारीक सी पट्टी है जो 16 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। अगर अफगान तालिबान की हुकूमत आती है और वो ये पट्टी पाकिस्तान और चीन के हवाले कर देते हैं, जिसकी बहुत ज़्यादा उम्मीद है, और अगर हवाले ना भी करें, हमें यहाँ से महफूज रास्ता दे दें, तो रूस समेत तमाम सेंट्रल एशियन स्टेट्स पाकिस्तान आ सकेंगी ईजीली और सी पैक में शामिल हो सकेंगी। क्योंकि सेंट्रल एशियन स्टेट्स को गर्म पानियों तक रसाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप ताजिकिस्तान को देखें, लैंड लॉक कंट्री है, इसके साथ कोई समंदर ही नहीं लगता। तो बाकी सेंट्रल एशियन कंट्रीज की आज की वीडियो में हम बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं ताजिकिस्तान की और रूस की, क्योंकि ताजिकिस्तान के सदर पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए हैं और रूसी सदर आने वाले हैं। तो इनके इंटरेस्ट क्या हैं पाकिस्तान में? ये सी पैक में शामिल होना चाहते हैं और गर्म समंदरों तक रसाई हासिल करना चाहते हैं। ये इन दोनों ममालिक के इंटरेस्ट हैं। और रूस का एक और इंटरेस्ट भी है, वो ये कि वो इस खित्ते में कोलिशन चाहता है, नए इत्तेहादी चाहता है। पाकिस्तान जैसे ममालिक की उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि इस खित्ते में अमेरिका का असर और रसूख ख़त्म हो। और 11 साल के लंबे अरसे के बाद कोई रूसी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान आया था तो उसने पाकिस्तान को क्या मैसेज दिया था
کہ میں ولادیمیر پوٹن کا پیغام لے کر آیا ہوں، ہم آپ کو بلینک چیک دینے کو تیار ہیں، آپ امریکہ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گڈ بائی کہہ دیں۔ اور انہوں نے یہ پیغام بھی دیا تھا کہ روسی صدر خود پاکستان آنا چاہتے ہیں، لیکن وہ کسی اچھے موقع کی تلاش میں ہیں۔ عمران خان نے روسی صدر کو انوائٹ بھی کیا تھا اور ان کی طرف سے کافی مثبت جواب ملا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ کسی اچھے موقع کی تلاش میں ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ پہلی بار کوئی روسی صدر پاکستان کا دورہ کرے تو اس دورے کو روسی عوام اور پاکستانی عوام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں۔ تو اب وہ موقع آ گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ روس اور پاکستان کے درمیان ایک گیس پائپ لائن کا معاہدہ ہوا تھا، جس پر آج تک کام نہیں ہو سکا کیونکہ پاکستان پر امریکی دباؤ تھا اور روس کے بھارت کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات تھے۔ اس معاہدے کا نام نارتھ ویسٹ گیس پائپ لائن تھا۔ اس کا نام اب بدل دیا گیا ہے اور اب اس کا نام ہے پاکستان سٹریم گیس پائپ لائن، اور بالآخر اس معاہدے پر دستخط ہو گئے ہیں، اور اس پر دستخط کیے ہیں روس میں مقیم پاکستانی سفیر اور روس کے وزیر توانائی نے۔ اور اطلاعات یہ مل رہی ہیں کہ اس تاریخی پروجیکٹ کے افتتاح کے موقع پر روسی صدر ولادیمیر پوٹن خود پاکستان آئیں گے، کیونکہ پاکستان کا دورہ ان کی سب سے پہلی پریفرنس ہے اور وہ اس طرح کے کسی موقع کا انتظار کر رہے تھے۔ اب تاجکستان کی تھوڑی سی بات کر لیں۔ تاجکستان کے صدر بھی 2 روزہ دورے پر پاکستان آئے ہوئے ہیں۔ تاجکستان کے پاکستان کے ساتھ تعلقات کبھی بھی نہ اتنے اچھے رہے ہیں اور نہ بہت زیادہ برے رہے ہیں، لیکن تاجکستان کے بھارت کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں، اور بھارت کا بھارت سے باہر پہلی بار کوئی ملٹری بیس بنا تھا تو وہ تاجکستان میں بنا تھا، اور اس کا نام ہے فارخور ایئر بیس، جس پہ پاکستان نے بہت زیادہ اعتراضات اٹھائے تھے، اور جنرل پرویز مشرف نے تاجکستان کو وارن کیا تھا کہ اگر آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہوگی تو ہمیں مجبوراً آپ کی سرزمین کو نشانہ بنانا پڑے گا، اور بھارت نے یہ ملٹری ایئر بیس بنائی ہی پاکستان کے خلاف تھی۔ خبر سے پہلے آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتانا ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ خبر کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں۔ اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بھارت اور تاجکستان کے کتنے قریبی تعلقات ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان کی تاجکستان کے صدر کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو ان کے ساتھ کھڑے ہو کر عمران خان نے کہا کہ جب تک کشمیر پر اپنی پالیسیز بھارت واپس نہیں لے لیتا تب تک بھارت کے ساتھ ہم تعلقات نارملائز نہیں کر سکتے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ وہ تاجکستان جس نے ملٹری بیس دی تھی بھارت کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے، اس کے صدر کے ساتھ عمران خان کھڑے ہو کر بھارت کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ پھر تاجکستان کے صدر کے ساتھ عمران خان نے معاہدے پر دستخط کیے ہیں کہ پاکستان تاجکستان کو اسلحہ بیچے گا، ایک بندوق سے لے کر ٹینک، میزائل، ڈرونز، طیارے، ہر وہ چیز جو پاکستان خود بناتا ہے پاکستان تاجکستان کو فراہم کرے گا۔ تو تاجکستان کے روپ میں پاکستان کو اسلحے کا ایک اور بہت بڑا کلائنٹ مل گیا ہے، اور پاکستان اور تاجکستان کے تعلقات کو یہاں تک لانے کے پیچھے روس اور چین کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ خاص طور پر چین ہر ملک کو بھارت سے توڑ رہا ہے اور پاکستان کے ساتھ ملا رہا ہے۔ اور روس یہ سب کچھ کیوں کرتا ہے؟ روس بدلہ لیتا ہے امریکہ سے، کیونکہ امریکہ نے روس کو توڑا تھا، اور روس اس بات کو جان چکا ہے کہ پاکستان صرف استعمال ہوا تھا۔ اب روس نے حماس سمیت تمام اینٹی اسرائیل تنظیموں کو ماسکو آنے کی دعوت دی ہے اور ان کو بولا ہے کہ ہم آپ کو کنسلٹ کریں گے۔ یعنی اب تک ان کو ایران سپورٹ کرتا تھا، ایران کنسلٹ کرتا تھا، اب روس کرے گا، اور روس کھل کے کہہ رہا ہے روس کا امریکہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا، چین کا امریکہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا، جو وہ کوششیں کر سکتا ہے وہ تو آلریڈی کر رہا ہے، لیکن نہ ان کو پابندیوں کے دباؤ میں لایا جا سکتا ہے، نہ ان کو IMF کے دباؤ میں لایا جا سکتا ہے، نہ ان کو FATF کے دباؤ میں لایا جا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ تو وہ پاکستان جیسے ممالک کے ساتھ کرتا ہے، اور وہ بھی اب کام نہیں کر رہا۔ پاکستان اب کسی بھی قسم کا پریشر نہیں لیتا۔ اب آپ کو آخری خبر بتاتے ہیں جو ذرا ہٹ کے ہے۔ پچھلے دنوں پاکستان نے OIC کی طرف سے اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی تحقیقات کے لیے ایک قرارداد پیش کی تھی، جن کو 24 ممالک نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا تھا اور 9 ممالک نے پاکستان کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ فلسطین ان 9 ممالک میں سے ایک ایک کر کے ان کے سفیروں کو بلا رہا ہے، 4 کو وہ بلا چکا ہے،
اور ان سے وضاحت طلب کی ہے کہ آپ کیوں چاہتے تھے کہ اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی تحقیقات نہ ہوں. یعنی ایک شخص نے قتل کیا ہو اور ہم اس کو پھانسی پر نہیں لٹکا رہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ عدالت اس کیس کی انکوائری کرے، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں، قاتل کے خلاف انکوائری ہی نہ ہو. ناظرین، آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.